मधेपुरा से आप क्या करने आए बैक टू दिस चैनल। तो गाइस हम आ जाए दुकान की तरफ, हम आपको दिखाएंगे इसमें रेट क्या मिलती है और कौन सी रेट मिलती है, क्या क्या चीज़ है इसके पास। तो कितना टाइम हो गया दुकान बजे زیارت شریف اپوزٹ دکان منظور احمد بابا رشی ٹھیک ہے وی ہے 30-40 روپیے پہ تج لوا چھ سر بی گربار ٹھیک پہ شام دروازہ شاہ بجے واپس گائز یور ویسے یون بابا رشی یمس نش کر وزٹ ایک لٹ تھی وچو یا ٹیسٹ کیا تھینک یو السلام علیکم بس بڑھیا بس شکر اللہ کا آپ بول لو مجھے یہ کتنے میں بنتا ہے دیکھو سر یہ بہت ایسے فیچر ہوتے ہیں الگ الگ قسم کے ٹھیک ہے ریٹ ان کا ایک ہی ہوتا ہے اگر آپ کو مطلب نام لکھانا ہے ایک پہ ایک نام ہوتا ہے 50 اگر آپ ڈبل نام کیرنگ کرواؤ اس کا ہوتا ہے 100 اگر آپ ڈیکوریشن کر کے لو یہ وہ موجی لگا پورا کمپلیٹ کراؤ گے تو بھی 100 باقی رہ گیا ہمارے پاس نئی چیز ایک اور ہے اس کو ہم واٹر پیزن بھی بولتے ہیں اور لاکٹ بھی بولتے ہیں یہ ہے 50 میں لیکن اس میں دونوں نام دونوں سائڈ لکھ کر 50 آپ کو کتنا ٹائم ہوا ادھر مجھے ادھر ہو گیا سر 8 سال جی ریسے کہاں ہوں میں پونچھ کا ہوں پونچھ کا جی ڈسٹرکٹ پونچھ تحصیل حویلی ادھر کہاں ڈیرا ویرا ہے ڈیرا ہمارا ادھر نیچے ٹانگا مار ٹانگا مار جی ٹانگا ادھر تو بونی ہوئی اچھی ہوتی ہے اچھی ہو جاتی ہے لیکن ہو جاتا ہے 400-500 روپے اپنا بن جاتا بن جاتا بن جاتا ہے شکر جس دن بارش ہوگی اس دن کچھ نہیں ہوتا لیکن جب بونی ہو جاتی ہے اس دن بونی کرایہ نکل جاتا ہے کرایہ نکل جاتا ہے بس مزہ ہے ادھر زبردست گھر کب جاتے ہو پھر گھر میں نومبر فرسٹ نومبر کو ادھر سے نکل جاتے ہیں پھر مارچ فرسٹ کو آ جاتے ہیں چلو شکریہ ہماری اتنا لوگوں سے یہ رہتی ہے یہ نام شام بنایا کرو آیا کرو بابا رشی میں بہت اچھی جگہ ہے بہت اچھا پلیس ہے گلمرگ بابا رشی ٹنگ مرگ تو اور کچھ بہت شکریہ تو گائز ہمیں دوسرا بندہ یہاں پر مل چکا ہے السلام علیکم بھائی کہاں سے ہو آپ بھائی فتح پورہ سے آپ کیا کرنے آئے ادھر آج گھومنے آئے اور کون ہے آپ کے ساتھ اور میرے ساتھ بھائی ہے گھر والے آپ کو کتنا مزہ لگا آج ادھر بہت مزہ آپ کو کب جانا ہے آپ گھر واپس آپ کیا بولنا چاہتے ہیں ہمارے گائز چاہتا ہوں جی اس کو چلو چلو شکریہ بھائی